उस बूढ़ी औरत ने कहा कि ए मलका, जिस कनीज़ पे तुम्हें नाज है, जिस कनीज़ पे तुम्हें फ़ख्र है और जिस कनीज़ ने तुम्हें यहाँ तक लाकर छोड़ा है, ज़रा पीछे मुड़ कर देखो क्या वो कनीज़ है कि नहीं। जब वो मलका पीछे मुड़ कर देखी तो क्या देखती है कि दरवाज़े बंद है और कनीज़ गायब है। दरवाज़े बंद है और कनीज़ गायब है। जब ये मंज़र देखी तो वो मलका हैरान व परेशान हो गई, दिल की धड़कनें तेज़ हो गई और वो गमगीन हो गई, बहुत ज़्यादा मायूस हो गई। तो कैद खाने के अंदर तमाम लड़कियों ने कहा, तमाम खातूनों ने कहा कि मलका, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये होना था। और बादशाह जिस लड़की से निकाह करता है 6 महीने के बाद उसे इसी कैद खाने के अंदर बंद करवा देता है। और जो कनीज़ तुम्हें लाकर यहाँ तक छोड़ गई है, उसकी ड्यूटी यही है कि अपने चंगुल में फंसाकर नई नवेली दुल्हन को 6 महीने के बाद उसे कैद खाने तक पहुंचाकर और वो गायब हो जाती है। अब घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए यही रहना पड़ेगा। तो वो मलका बादशाह की बीवी उसी कैद खाने में रहने लगी। उसका दिल नहीं लगता था और वो अल्लाह ताला का उसी कैद खाने में ज़िक्र किया करती थी, नमाज़ें पढ़ा करती थी, 5 वक्ता नमाज़ पढ़ा करती थी और उसी कैद खाने में रहती थी। इसका दिल नहीं लगता था। उस बूढ़ी औरत ने कहा कि बेटी, मैं जानती हूँ जो भी यहाँ पे नई नवेली दुल्हन आती है उसका दिल इस कैद खाने में नहीं लगता है, और हम लोग तो बहुत पुराने हो चुके हैं, हमारी आदतें पड़ गई हैं यहाँ रहने की, इसलिए हम लोग दिल लगा कर रहते हैं और यहाँ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तुम्हारा दिल नहीं लगता होगा। बेटी, ज़रा ये बताओ कि बादशाह के चुंगल में तुम कैसे फंस गई, बादशाह के पास तुम कैसे चली आई। तो उस मलका ने कहा कि बात कुछ ऐसी है कि मेरे घर में मैं और मेरे अब्बू और मेरी बहन, ये तीनों लोग घर में रहा करते थे और ख़ुशी से ज़िंदगी गुजारा करते थे। और मेरी बहन और मैं भी 5 वक्ता नमाज़ पढ़ा करती थी और मेरे अब्बू भी नमाज़ पढ़ा करते थे। और मेरे अब्बू अल्लाह ताला का बहुत बड़े नेक बंदे थे और वो अल्लाह ताला का हमेशा ज़िक्र किया करते थे। और यहाँ तक कि मेरे अब्बू ने कभी तहज्जुद की नमाज़ भी आपने नहीं छोड़ा था। मेरे अब्बू तहज्जुद की नमाज़ हमेशा पढ़ा करते थे। तो हम लोग ज़िंदगी खुशी खुशी गुजारा करते थे। तो एक दिन मेरे अब्बू के दिल में ख़्याल पैदा हुआ कि मैं हज करने जाऊँगा। तो सारे मोहल्ले में ये ख़बर फैल गई कि हमारे अब्बू हज करने के लिए जा रहे हैं। और अक्सर लोग मेरे अब्बू से मिलने आया करते थे और दुआएं भी मेरे अब्बू से लिया करते थे और दुआएं भी देकर जाया करते थे। ये सिलसिला चलता रहा। जब हज के अयाम करीब आए, जब हज के दिन करीब आए और जिस दिन हमारे अब्बू हज करने के लिए जाने वाले थे, जिस दिन हज का काफ़िला रवाना होने वाला था, उससे एक रात कबल, यानी कि कल जाने वाले हैं। तो आज की रात मेरी बहन ने ज़िद किया मेरे अब्बू से। मेरी बहन ने कहा कि अब्बू, मैं भी आपके साथ हज करने चलूँगी। अब्बू ने समझाया, मैंने भी समझाया कि बहन बहुत ज़्यादा दूर है, तुम मत जाओ। तो मेरी बहन ने ज़िद करना शुरू किया कि नहीं। तो मेरे अब्बू ने कहा ठीक है। मेरे अब्बू राज़ी हो गए, मैं भी राज़ी हो गई। वो मेरी भी लाडली थी, मेरे अब्बू की भी लाडली थी। वो तैयार हो गई, मेरी बहन भी और मेरे अब्बू भी हज के लिए रवाना हो गए। हज का काफ़िला रवाना हो गया और मैं चचा के यहाँ रहने लगी। और मैं रोज़ाना इंतज़ार करती थी कि मेरे अब्बू अब आएंगे, मेरे अब्बू अब आएंगे। कई अरसे गुज़र गए, कई दिन गुज़र गए और जब हज के काफ़िला का आने का वक्त हुआ तो उसी दरमियान मैंने देखा कि मेरे पास एक नौजवान शख्स आया और उसने कहा कि बहन, गज़ब हो गया। मैंने कहा क्या हो गया? उसने कहा कि बहन, तेरे अब्बू को डाकुओं ने कत्ल कर दिया और वो तेरी बहन जो थी उसको डाकुओं ने उठा लिया, शायद उसे भी कत्ल कर दिया होगा। तो जब मैंने ये सुना तो मेरी जिस्म से जान निकल गई और मैं बेहोश होकर ज़मीन पे गिर गई। और जब मैं होश में आई तो बहुत रोने लगी, बहुत मायूस हो गई और ज़िंदा तो थी लेकिन एहसास नहीं होता था कि मैं ज़िंदा हूँ। ऐसा एहसास होता था कि अब्बू और बहन के साथ साथ मैं भी मर चुकी हूँ। और उसके बाद मैं अपने चचा के पास रहने लगी और चचा ही मेरा देखभाल करते थे। एक दिन बादशाह की नज़र मुझ पर पड़ गई तो उसको शायद मैं पसंद आ गई।
اس نے بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو میرے دروازے پر بھیجا اور اس نے مجھے بلوایا، اس نے مجھ سے نکاح پڑھوایا اور میں یہاں تک پہنچ گئی۔ اس نے ساری داستان بتائی تو اس بری عورت نے کہا کہ بیٹی میں جانتی ہوں تیرے ساتھ بہت برا ہوا ہے، لیکن اب کوئی چارہ نہیں چلے گا۔ بیٹی یہاں آ گئی ہو تو ہمیشہ کے لیے تجھے یہیں رہنا پڑے گا، یہاں سے نکل کر کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں سے کبھی نکل نہیں پاؤ گی، ہمیشہ کے لیے تمہیں یہیں رہنا ہوگا۔ اس نے بوڑھی نے کہا کہ بیٹی میں جان رہی ہوں کہ تم نئی نویلی ابھی آئی ہو، تمہیں دل نہیں لگ رہا ہے، ایک کام کرو، اس قید خانے میں بہت ساری عورتیں ہیں، بہت ساری لڑکیاں ہیں، چلو میں تجھے سیر کرا کر لاتی ہوں، شاید تیرا دل لگ جائے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، ملکہ نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ بوڑھی عورت وہ سیر کرانے کے لیے لے کر گئی۔ جب سیر کر رہی تھی تو اس بادشاہ کی بیوی اس ملکہ کی نظر ایک خاتون پہ پڑی۔ اس نے دیکھا کہ ایک خاتون ہے جو سجدے میں اپنے سر کو رکھی ہوئی ہے، سجدے میں اپنے سر کو رکھی ہوئی ہے۔ اس ملکہ نے کہا بوڑھی عورت سے کہ اے بوڑھی ماں، اگر آپ کی اجازت مل جائے تو کیا میں اس خاتون سے مل سکتی ہوں، اس خاتون سے میں ملاقات کر سکتی ہوں؟ یہ اللہ کا نیک بندی معلوم پڑتی ہے۔ تو اس بوڑھی خاتون نے کہا کہ اے ملکہ، اگر تیرا دل چاہتا ہے کہ تو اس خاتون سے ملاقات کرے تو میری طرف سے اجازت ہے، تم جا کر مل سکتی ہو۔ تو وہ خاتون، وہ ملکہ اس خاتون کے پاس گئی اور جا کر بیٹھ گئی، کیونکہ وہ خاتون جو تھی نماز کی حالت میں تھی، وہ نماز پڑھ رہی تھی، اور وہ ملکہ اس خاتون کے بغل میں جا کر بیٹھ گئی۔ اور جب وہ خاتون نماز سے فارغ ہوئی اور جیسے ہی سلام پھیرا، تو سلام پھیرنے کے بعد جیسے ہی ملکہ پہ اس خاتون کی نظر پڑی اور ملکہ کی نظر اس خاتون پہ نظر پڑی، تو وہ ملکہ اور خاتون دونوں چیخنے لگی، دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر رونے لگی۔ اور ملکہ نے اچانک کہا غزالہ تم یہاں، غزالہ تم یہاں؟ تو غزالہ نے کہا کہ آپا تم یہاں کیسے؟ تو آپا نے کہا کہ غزالہ تم یہاں کیسے پہنچے؟ تو غزالہ نے کہا کہ آپا بات کچھ ایسی ہے کہ جب میں اور میرے ابو حج کے لیے روانہ ہوئے تھے، اور جب حج کے قافلہ ادھر سے واپس آ رہا تھا تو ایک پہاڑ کے صحن میں قافلہ نے پڑاؤ ڈالا، وہاں پہ سارے حاجی لوگ آرام کر رہے تھے، اور میری بھی آنکھ لگ گئی تھی، میرے ابو بھی میرے ساتھ موجود تھے، تو میں نے آنکھ میری بھی لگ گئی تھی، تو میں نے اچانک سنا کہ گھوڑوں کی چلنے کی آواز آ رہی ہے۔ تو وہاں پہ بڑے بڑے مونچھے والے اور بڑے بڑے جسم موٹے تگڑے ڈاکو لوگ پہنچے، اور اس نے اتنا کہا کہ اسی قافلے میں وہ لڑکی ہے اور اس کے باپ ہے، اس کو جلدی سے ڈھونڈو اور اس کو پکڑو، اسے قید کر لو۔ اتنا سنا تو اس کی نظر مجھ پر پڑی، اس نے مجھے قید کر لیا، میرے ابو پہ نظر پڑی، اس نے ابو کو بھی قید کر لیا اور رسی سے باندھا اور گھوڑے پر بٹھایا اور چلنا شروع کیا۔ جب چلنا شروع کیا تو پوری رات گھوڑے سے وہ چلتے رہا۔ صبح کے وقت جب ہوا، فجر کا ٹائم ہوا، تو وہ کسی جگہ پر رکے، اس نے مجھے رسی سے کھولا اور میرے ابو کو بھی کھولا۔ میں نے فجر کی نماز وہاں پہ ادا کی اور مجھے یہاں تک احساس نہیں ہو رہا تھا کہ میں کہاں ہوں۔ پھر اس تمام ڈاکو نے مجھے بھی اور میرے ابو کو رسی سے باندھا، اور باندھنے کے بعد اسی گھوڑے پر بٹھایا اور ایک محل کے پاس گیا، ایک محل کے پاس لے کر گیا، اور مجھے اس محل کے اندر ڈاکو لے کر گئے، اور مجھے اتنا معلوم ہوا کہ میرے ابو کو ان لوگوں نے قتل کر دیا ہے، میرے ابو کو ان لوگوں نے قتل کر دیا ہے۔ جب میں اس محل کے اندر داخل ہوئی اور تو تمام کنیزوں نے میری استقبال کے لیے کھڑی ہو گئی، اور اس نے کہا خوش آمدید، خوش آمدید، یعنی بدھائی ہو، تم بادشاہ کی نئی نویلی دلہن بننے والی ہو، بادشاہ کی نئی نویلی دلہن بننے والی ہو۔ تمام کنیزیں مجھے اندر لے کر گئی اور اس نے کہا کہ جلدی سے تیار ہو جاؤ، بادشاہ کا پیغام ہے کہ وہ تم سے نکاح کرنا چاہتا ہے، بادشاہ تم سے شادی کرنا چاہتا ہے، تم جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ جب میں نے اتنا سنا تو میں رونے لگی اور میں حیران و پریشان ہو گئی، میری دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، میری دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، اور میں تیار ہونے سے منع کر دیا، میں نے منع کر دیا۔ اس میں ایک تیز کنیز تھی جو آئی میرے پاس، اور اس نے کہا کہ یہ اب تک کیوں نہیں تیار ہوئی ہے، یہ اب تک تیار کیوں نہیں ہوئی ہے؟ کہا کہ جلدی سے اسے تیار کرو، بادشاہ سلامت انتظار کر رہے ہیں، بادشاہ سلامت کے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ انتظار کر رہے ہیں، جلدی سے اسے تیار کرو۔ تو وہ تمام کنیزوں نے کوشش کیا، لیکن وہ لڑکی
غزالہ تیار ہونے کے لیے راضی نہیں تھی، دلہن بننے کے لیے راضی نہیں تھی۔ اس نے اللہ کی بارگاہ میں عرضی لگائی کہ یا اللہ کوئی ایسا مددگار کو بھیج جو مجھے مدد کر سکے۔